أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کتے کے 10 صفات. حیوان اپنے مالک کا زیادہ وفادار ہوتا ہے جبکہ انسان اپنے پروردگار کا اتنا وفادار نہیں ہوتا. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ کتے کے اندر 10 صفات ایسی ہیں کہ اگر ان میں سے ایک صفت بھی انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو وہ ولی اللہ بن جائے. فرماتے ہیں کہ نمبر ایک, کتے کے اندر قناعت ہوتی ہے, جو مل جائے یہ اسی پر قناعت کر لیتا ہے, راضی ہو جاتا ہے, یہ قانعین یا صابرین کی علامت ہے. نمبر دو, کتا اکثر بھوکا رہتا ہے, یہ صالحین کی نشانی ہے. نمبر تین, کوئی دوسرا کتا اس پر زور کی وجہ سے غالب آ جائے تو یہ اپنی جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ چلا جاتا ہے, یہ رازیین کی علامت ہے. اس کا مالک اسے مارے بھی تو یہ اپنے مالک کو چھوڑ کر نہیں جاتا, یہ صادقین کی نشانی ہے. نمبر پانچ, اگر اس کا مالک بیٹھا کھانا کھا رہا ہو تو یہ باوجود طاقت اور قوت کے اس سے کھانا نہیں چھینتا, دور سے ہی بیٹھ کر دیکھتا رہتا ہے, یہ مساکین کی علامت ہے. نمبر چھ, جب مالک اپنے گھر میں ہو تو یہ دور جوتے کے جب مالک اپنے گھر میں ہو تو یہ دور جوتے کے پاس بیٹھ جاتا ہے, ادنا جگہ پر راضی ہو جاتا ہے, یہ متوازعین کی علامت ہے. نمبر سات, اگر اس کا مالک اسے مارے تو یہ تھوڑی دیر کے لیے چلا جاتا ہے اور پھر مالک اسے دوبارہ ٹکڑا ڈال دے تو دوبارہ آ کر کھانا کھا لیتا ہے, اس سے ناراض نہیں ہوتا, یہ خاشعین کی علامت ہے. نمبر آٹھ, دنیا میں رہنے کے لیے اس کا اپنا کوئی گھر نہیں ہوتا, یہ متوکلین کی علامت ہے. نمبر نو, رات کو یہ بہت کم سوتا ہے, یہ محبین کی علامت ہے. نمبر دس, جب مرتا ہے تو اس کی کوئی میراث نہیں ہوتی, یہ زاہدین کی علامت ہے. غور کریں کہ کیا ان صفات میں سے کوئی صفت ہم میں موجود ہے, غور کریں کہ کیا ان صفات میں سے کوئی صفت ہم میں موجود ہے. ہم نے تو جہنم کی بہت کی تدبیر, لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا. جزاک اللہ. بکھرے موتی 873, جزاک اللہ, 15/12/2014. اللہ اکبر.